بہت شکریہ جی. ملی نغمے کے بعد ابھی اگلا مرحلہ ہے ایوارڈ برائے حسن کارکردگی. اس کے لیے میں عزت ماب جناب سفیر پاکستان محمد نعیم خان صاحب سے التماس کروں گا وہ اسٹیج پر آئیں اور ایوارڈ دیں. جناب آپ کے آنے سے پہلے اسٹیج پر سفیر پاکستان محمد نعیم خان صاحب کے لیے تالیاں.